बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब जो कि हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जल्दी से उनका तारुफ करवाते हैं ताकि आज का जो हमारा इतना अहम मौजू है जो कि समाजी शऊर के हवाले से हम बात करने जा रहे हैं, उसके साथ साथ तालीम को लिंक किया गया है, तो जल्दी से हम इसके ऊपर डिस्कशन का आगाज़ कर सकें। नाज़रीन, हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए हैं जी, आप प्रिंसिपल डायरेक्टर कंडरगार्टन स्कूल कॉलेज रावलपिंडी से आपका ताल्लुक़ है। इसके साथ माशाल्लाह आप मुसन्निफ़ हैं, शायर हैं। यकीनन आज बहुत कुछ हमें इनसे सीखने को मिलेगा। जी, शाहिद जमील मनहान साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। कैसे जी? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आपका बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, उनके साथ तशरीफ़ फरमाए हैं, आप हमारे बेशतर प्रोग्राम्स में भी देखते हैं। आप माहिर तालीम हैं और नर्स यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से आपका ताल्लुक़ है। प्रोफेसर डॉक्टर निदा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहिबा। जी वालेकुम, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, उनके साथ तशरीफ़ फरमाए हैं, इन्हें भी आप हमारे बेशतर प्रोग्राम्स में देखते हैं। बड़े ही खूबसूरत अंदाज़ के साथ हमें मौजू के ऊपर रहते हुए गाइड करते हैं। आप जी सीनियर प्रोफेसर हैं और हेड ऑफ डिपार्टमेंट इंग्लिश कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से आपका ताल्लुक़ है। प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। जी, मैं करेक्शन करना चाहूँ, मैं इंग्लिश डिपार्टमेंट से नहीं हूँ, मैं एरिया स्टडी सेंटर से हूँ। ऑलराइट, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू उस पे अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हो, अपने राय का इज़हार करना चाहते हो, हमारे मेहमानों से बात करना चाहते हो, तो लाइव कॉल कीजिए, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी यकीनन हमारे ट्रांसमिशन का हिस्सा बन सकते हैं, अपनी राय का इज़हार कर सकते हैं। हमारे मेहमानों से बात करना चाहें तो भी आप लाइव कॉल कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं। जी, शाहिद जमील मनहान साहब, आप ही से आगाज़ करते हैं। समाजी शऊर कैसे देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, समाजी शऊर के बारे में ये बात करूँगा कि आपस में मिलजुल कर रहे ना, इत्तफाक और इत्तेहाद की फ़ज़ा कायम करना और फिर इनको प्रोमोट करना और इनकी समझ बूझ हमारे अंदर होनी चाहिए। जब तक समझ बूझ नहीं होगी तब तक तालीम हमारा कुछ भी नहीं कर सकती। अभी थोड़ी देर पहले आपने कहा था कि तालीम कुछ नहीं कर सकती, तो एक शेर है कि तहज़ीब सिखाती है जीने का सलीका, तालीम से जाहिल की जहालत नहीं जाती। तो मेरे ख्याल में अगर तालीम हो और साथ तरबियत हो तो फिर तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन सिर्फ तालीम जो है तरबियत को, आप देखें कि हमारे दादा नाना नानी बहुत अनपढ़ थे, लेकिन उनकी तहजीब, उनका उठना बैठना, वो तो कि उन्होंने स्कूल का मुंह तक नहीं देखा था। लेकिन यह है कि हमारे लिए वो इतना कुछ छोड़ कर गए, इतना कुछ छोड़ कर गए। अगर हम आगे पीछे कुछ चलना शुरू करते थे तो कहते थे नहीं बेटा ऐसे नहीं चलना, ठीक है। अगर हम बड़े बाल कर लेते तो कहते नहीं ऐसे नहीं करना। अब जब वो नहीं है ना तो हमें उनकी याद आती है। अब पता चलता है कि वाकई वो तहजीब जो है वो तालीम से हट कर है। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि अगर तालीम अच्छी हो और साथ साथ तरबियत वालिदैन की भी अच्छी हो तो मैं समझता हूँ बहुत बड़ी बात है। और अभी आप बात कर रही थी कि हमारे मुल्क के अंदर जो निज़ाम तालीम है वो मिडल के लिए कुछ और है, नीचे वाले को कुछ है। तो इस पे मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी जो है ना वो एक बहुत बड़ा बहस होनी चाहिए कि इस मुल्क के अंदर बहुत सारी हुकूमतें आईं, सब ने कोशिश की, लेकिन मेरे ख्याल में वो कोशिश जो है ना वो अच्छे तरीके से नहीं कर सके। और जो भी आता है वो यही कहता है यार कि हम इसको आपस में मिलाते करते हैं, लेकिन नहीं ठीक है। और सारे लोग जो हैं गवर्नमेंट इदारों के अंदर जाके बच्चों को मुफ्त किताबें भी लेते हैं, लेकिन उनके अपने बच्चे जो हैं वो किसी और जगह प्राइवेट इदारे में होते हैं, पढ़ रहे होते हैं। तो बात ये है कि मेरे ख्याल में हमें चाहिए कि सबसे पहले अपने बच्चों में शऊर पैदा करें समाज का, कि हमें एक दूसरे के साथ कैसा रहना होगा, ठीक है। बड़ों का एहतराम करना होगा, छोटों से प्यार करना होगा, ठीक है। वालिदैन आएँ तो उठ के खड़े हो जाना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद जब स्कूल के लिए या कॉलेज के लिए घर से निकलें तो उनके हाथ चूमें, उनसे प्यार लें, और जब आएँ तो मैं समझता हूँ कि यही सारा कुछ है, ठीक है। यही तो बड़ों का प्यार, बड़ों की दुआएं, यही तो आपको आगे लेकर चलते हैं। बेशक। और मैं समझता हूँ कि जो बड़ों का प्यार है, बड़ों की दुआएं अगर किसी के साथ नहीं है तो मेरे ख्याल में कभी कामयाब नहीं हो सकता। थोड़ी बहुत कामयाबी उसे मिल जाए, महसूस लाजमी करता है। बिल्कुल की और उनकी दुआओं की हमेशा कमी रहती है। बहुत अच्छी बात आपने की। मैंने यकीन करें कि मैंने कल मुझे एक दोस्त मिला, वो कहता है जी कि मैं हर रोज़ अपने बाप के जूते देखता हूँ और उसे देख के रोता हूँ, ठीक है। और छोटी छोटी बात पे मैं उनसे ज़िद भी करता था, ठीक है, बच्चे करते हैं अपने वालिदैन से ज़िद, लेकिन अब वो छोटी छोटी बातें जब याद आती हैं तो मैं रो पड़ता हूँ। तो कहता है मैं हर रोज़ अपने बाप के जूते देखता हूँ, ठीक है। मैंने कहा उसे क्या हुआ था? कहते हैं वो एक्सीडेंट में बहुत हुए थे। तो ये कहकर घर से गए थे कि मैं चंद मिनट के बाद आता हूँ। तो फिर वो चंद मिनट जो है वो अब मेरे ख्याल में सालों का रूप धार चुकी है। यही बात है नाज़रीन, यकीनन ये लम्हा फ़िक्र है और बहुत ही अहम मौजू है आज हमारे लिए कि इस वक्त क्या यकीनन हम तालीम हासिल करें, क्या यकीनन हमारे जो इखलाकी रवैये हैं उन पे हम काम करें। इन डिटेल हम इस पे बात करेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन, सच में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। नाज़रीन, आज का हमारा मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है, समाजी शऊर के हवाले से हम बात कर रहे हैं, उसके साथ साथ तालीम पे बात की जा रही है। यकीनन मुआशरे के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करना, हर इंसान को आगाही होना, अवेयर होना कि वो किस तरह से ज़िंदगी बसर कर रहा है, क्या उसकी ज़िम्मेदारियाँ हैं, किस तरह से उसने अपने फ़राइज़ को सर अंजाम देना है, किस तरह से उसने जो तालीम हासिल की है उसका जो हक़ है वो अदा करना है, ना कि तालीम को सिर्फ बोझ बनाना। इसी पे हम बात करें, लाइव कॉल कीजिए, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। यकीन शाहिद जमील साहब, प्रोफेसर साहब वाकई सही फरमा रहे हैं कि हमने बच्चों की वो तरबियत करना बड़ा लाइट ले रहे हैं। कभी बच्चा है, बड़ा होगा तो सिखा देंगे, उसके सामने झूठ बोलना, उसके सामने गुस्सा करना, डिफरेंट वर्डिंग का यूज़ करना, या अगर हम बाहर रोड पे निकले हैं वहाँ पे बच्चे के सामने कचरा गाड़ी से रोड पे फेंक देना, ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करना, ये तमाम चीज़ें एक छोटे बच्चे के सामने जब हम कर रहे हैं तो बड़े होकर फिर यही आज जिस मौजू पे हम डिस्कशन कर रहे हैं फिर हमें इसी तरह के मौजूआत के ऊपर डिस्कशन करनी बात की आपने। अभी प्रोफेसर साहब ने बड़ी मज़े की बात की कि हमें बच्चों को खुद करके सिखाना होगा। वेरी ट्रू, अमलन अपने एक्ट से हमें उन्हें बताना है। हम उन्हें बताते रहेंगे, ठीक है, कुछ ना कुछ तो सीख जाएंगे, लेकिन जब तक खुद नहीं करेंगे तब तक नहीं सीखेंगे। वो नहीं सीखेंगे। ठीक है, आप घर पे बैठे हुए हैं, बाहर कोई बेल बजाता है, कहता है पापा कोई आया है, हाँ। अब्बा जी कोई आया है, बाबा कोई आया है, आप कहते हैं कहीं जी घर पे नहीं है, तो फिर मुझे बताएं उसने क्या सीखना है, उसने क्या सीखना है। ठीक है, मेरा एक दोस्त है, मुझे बताता है जी कि हम गए शॉपिंग के लिए तो हमने आइसक्रीम वगैरह खाई, सही, तो उसका एक पैकेट मेरे छोटे बच्चे ने संभाल के रखा। हाँ। ठीक है, एक जगह पे काफ़ी कुछ पड़ा हुआ था, मैंने कहा यहाँ पे फेंक दें। ठीक है, तो उसने कहा नहीं, मैंने यहाँ पे नहीं फेंकना। ठीक है, 1.5-2 घंटे तक शॉपिंग करते रहे। जब वो एक हॉल में गया, एक मॉल में गया जहाँ पे शॉपिंग की, तो वहाँ पे उसे डस्टबिन नज़र आई, तो उसने 1.5 घंटे के बाद अपने हाथ में रखा हुआ वो जो उसका था ना रैपर, वो वहाँ पे उसने फेंका। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जब आप ऐसा कुछ करेंगे तो आपके जो बच्चे हैं वो ऐसे ही करेंगे। ठीक है, आप बेशक उनको समझाते रहें, करते रहें, ठीक है, अच्छी बात है, ज़ाहिर सी बात है, लेक्चर तो देना होता है, लेकिन जब तक आप अमल के ज़रिए कुछ नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं होगा। ठीक है, और जब बात करते हैं हम तालीम की, तो हमारी तालीम के निज़ाम के अंदर बेशुमार नकाइस हैं। ठीक है, लेकिन यह है कि हमारे ही लोग हैं जो बाहर के मुल्कों में जाके बेबहा खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। ठीक है, जहाँ पे बहुत सारी बुराइयाँ हैं, अच्छाइयाँ भी काफ़ी हैं। ठीक है, वो 2-4 अशारे आपको सुना दूं कि असलम कोलसरी है ना, एक बहुत बड़ा शायर, वो कहता है जी कि जब मैं उस गांव से बाहर निकला था हर रास्ते ने मेरा रास्ता रोका था। जब मैं उस गांव से बाहर निकला था हर रास्ते ने मेरा रास्ता रोका था, और मैंने अपने सारे आंसू बख्श दिए। मैंने अपने सारे आंसू बख्श दिए, बच्चे ने तो एक ही पैसा मांगा था, क्या बात। और शहर में आकर पढ़ने वाले भूल गए, शहर में आकर पढ़ने वाले भूल गए, किसकी माँ ने कितना जेवर बेचा था। शहर में आकर पढ़ने वाले भूल गए, किसकी माँ ने कितना जेवर बेचा था, और लोगों ने जिस वक्त सितारे बांट लिए, लोगों ने जिस वक्त सितारे बांट लिए, असलम एक जुगनू के पीछे भागा था। जब मैं उस गांव से बाहर निकला था हर रास्ते ने मेरा रास्ता रोका था। मेरे कहने का मतलब ये है कि हमारे जो औलादे हैं, हमारे जो बच्चे हैं, हमारे यंगस्टर हैं, उन्हें चाहिए कि अपने वालिदैन की मेहनतों का भी बिल्कुल। इसी में मैं एक सवाल ऐड करना चाहूँगी, आपसे जानना चाहूँगी कि जिस तरह आप ये बात करें कि बच्चों की तरबियत की जाए। अच्छा, हम बात करते हैं तालीम इंसान को अजीम बनाती है, शऊर बेदार करती है, लेकिन आज कल वो चीज़ देखने में नहीं मिलती। पहले अगर हम थोड़ी कदीम ज़माने की जिस तरह बात करें तो बड़ा आता था तो बच्चे खड़े हो जाते थे, तमीज़ से, एहतराम से, अदब से खड़े हो जाते थे। जब तक बड़ा या बुज़ुर्ग बैठता नहीं था हम बैठ नहीं सकते थे। अब अगर बात करें तो बच्चे को परवाह नहीं है, उसका उस्ताद आ रहा है, उसकी वालिदैन आ रहे हैं, वालिदा आ रहे हैं, दादी दादा, कोई परवाह नहीं, अपने मोबाइल में लगा। अगर कोई बहस किसी चीज़ पे कोई बड़ा उसको मना करता है कि बेटा ये काम नहीं करो, आगे से वो चिल्लाना शुरू कर देगा, आपको पता नहीं है, आप तो पुराने ख्यालात के मालिक हैं, आपको आज के दौर का क्या पता। यानी कि ज़रा सी एक्शन के बदले में रिएक्शन, अदम बर्दाश्त,
تو یہ تعلیم تو ہمیں یہ چیزیں نہیں سکھاتی. نہیں سکھاتی. آپ نے بڑی مزے کی بات کی ہے کہ اگر بچہ موبائل پہ لگا ہوا ہے اور آپ سے منع کرتے ہیں تو وہ منع نہیں ہو رہا, اس کا مطلب ہے کہ ہم خود موبائل پہ اس کے سامنے لگے رہتے ہیں. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ بچہ موبائل پہ 2-4 گھنٹے لگا رہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم بھی اس کے سامنے یہ سارا کچھ کرتے ہیں. مجھے شاہد صاحب بڑے اچھے سے یاد ہے, ابھی اتنے وہ پرانی بات بھی نہیں ہے کہ والدین سامنے بیٹھے ہوتے تھے, ہم ان کے سامنے موبائل فون یوز نہیں کرتے کہ وہ آ رہے ہیں بس آرام سے سائڈ پہ رکھ دو, کال آ رہی ہے بعد میں ریسیو کرنی, ان کے سامنے فون کو ہاتھ نہیں لگانا. کیا بات. اسکول سے گھر سے نکلتے ہوئے اسکول کے لیے سلام کرنا ہے, آتے ہوئے سلام کرنا ہے, یعنی کہ ان کے سامنے اونچی آواز میں بات نہیں کرنی. یہ چیز, یہ تربیت, جبکہ اگر میں اپنے والدین کی بات کروں وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, لیکن جو تربیت انہوں نے سکھائی, جو چیزیں انہوں نے ہمیں بتائی وہ کمال تھی. پروفیسر صاحب آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ ہمارے زمانے میں جب استاد آ رہا ہوتا تھا, اگر ہم سائیکل پہ جا رہے ہیں, بائک پہ جا رہے ہیں, تو ہم سائیکل سے اتر جاتے تھے. بالکل ٹھیک ہے, بائک سے اتر جاتے تھے. بالکل ٹھیک ہے, اور جب تک ہماری آنکھوں سے اوجل نہیں ہو جاتا تھا ہم اپنے سائیکل پہ بیٹھتے نہیں بیٹھتے تھے. ٹھیک ہے, اور پھر ایسا خوف, اور ایسا خوف ایسا نہیں کہ ان سے ڈرتے تھے, عزت, ہاں عزت احترام تھی ہمارے دلوں کے اندر. ٹھیک ہے, اگر وہ ہمیں کبھی مار دیتے تھے تو گھر والے اور مارتے تھے. ٹھیک ہے, اب تو گھر والے اٹھ کے اسکول چلے جاتے ہیں, کالج چلے جاتے ہیں. آپ نے بچے کو کیوں مارا, ہم تو آپ کی منہ مانگی فیس پے کر رہے ہیں. یہ بات ہے بالکل. اور پھر وہی بچے جو ہیں ان کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں آگے چل کے. ٹھیک ہے, اور وہ جو ان کو سکھا رہے ہوتے ہیں بچے ان کے سامنے سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں. بالکل. ڈاکٹر صاحبہ کیا کہیں گی آپ اس پہ؟ یقیناً قدیم زمانے کی ایگزامپلز ہیں, تب ہم کتنے سکون سے عزت و وقار کے ساتھ ہم زندگی بسر کرتے تھے. آج ہم جتنے تعلیم یافتہ ہوتے جا رہے ہیں, وہ تعلیم یافتہ ہو رہے ہیں لیکن تربیت یافتہ نہیں ہو رہے. اس پہ بات کرتے ہیں. کالر ہیں, کالر کے بعد آپ کے جواب کی طرف آتے ہیں. جی عباس ملک صاحب ہمارے ساتھ. السلام علیکم عباس صاحب. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بیٹا, ٹھیک ہے؟ جی میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, آپ سنائیں کیسے ہیں؟ اللہ اللہ شریف کا شکر الحمدللہ. آج پھر بہت اچھا موضوع ہے. بہت شکریہ. اور ابھی جو صاحب تشریح کر رہے تھے اس موضوع کی, بہت اچھی کر رہے تھے. بات یہ ہے کہ آج کل تعلیم شعور جو ہے نا, یہ دو متضاد چیزیں بن گئی ہیں. اگر 10-40-50 سال پیچھے چلے جائیں نا تو ٹاٹوں میں بیٹھ پڑھنے والے لوگ, ان پڑھ لوگوں میں اتنا شعور تھا, اتنی تربیت تعلیم تھی بچوں کے پاس. ہے وہ ایک جماعت پڑھا ہوا تھا یا وہ 10 جماعتیں پڑھا ہوا تھا, اس کو پتہ تھا کہ یہ میرا والد ہے, یہ میرا چاچا ہے, محلے کا بڑا ہے, احترام تھا. آج کل تعلیم ماں نہ ماں پرورش کر بہتر ایجوکیشن دے رہی ہے, نہ ٹیچر دے رہے ہیں, بلکہ بگاڑ بڑھتا جا رہا ہے. یہ تعلیم آج کل کی تعلیم بگاڑ کی طرف جا رہی ہے, اور بچے اتنے بگڑ گئے, اتنا معاشرہ بگڑ چکا ہے کہ اس میں سماجی شعور ہے ہی نہیں, دور تک نہیں ہے. جو میرے پریکٹیکل ہے, میں آپ کو پریکٹیکل لائف بتا رہا ہوں. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہم تعلیم یافتہ, آپ کی بات دیکھو, تعلیم یافتہ ہیں لیکن شعور نہیں ہے. بالکل. بہت شکریہ عباس صاحب, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. انشاءاللہ ہم آج کوشش کریں گے ہمارے پینل سے ہم سلوشن لے سکیں کہ یہ تعلیم ہمیں کس طرف لے کے جا رہی ہے. کیا یہ تعلیمی نظام ہمارے لیے بگاڑ کا سبب بن رہا ہے؟ جبکہ کہا جاتا ہے کہ تعلیم انسان کو شعور دیتی ہے, انسان کو آگے بڑھنے کے مواقع فراہم کرتے ہیں, لیکن ہم کس طرف جا رہے ہیں اس پہ ہم ان ڈیٹیل بات کریں گے. لائیو کال کے ذریعے ناظرین آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پر دیے جا رہے ہیں. مستقبل ہوگا یقیناً. شاہد جمیل منہال صاحب, جس طرح ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں سگنل پہ مانگتے ہوئے بچوں کا انہوں نے ذکر کیا, یا ادر تعلیمی اداروں کا ذکر ہو رہا ہے, تو وہاں پہ ہمارے بچوں کا کیا مستقبل ہوگا؟ کس طرح پھر ہم یہ جو آج سماج کی بات کر رہے ہیں, اویئرنیس کی بات کر رہے ہیں, تربیت کی بات کر رہے ہیں, بہتر مستقبل کی بات کر رہے ہیں, یہ تو پھر وہ جس طرح آپ کتابوں میں بات کرتے ہیں وہ لفظوں میں بس رہ جائے. اچھا, بڑی مزے کی بات آپ نے کر دی. دیکھیں کہ جب کرونا آیا تو میرے خیال میں 2-2.5 سال کرونا یہاں پہ رہا ہے. اس دوران جو بچے اسکول چھوڑ کر گئے وہ آج تک اسکول میں دوبارہ ایڈمیشن انہوں نے نہیں لیا. ایک تو یہ کہ والدین کے پاس کچھ ہے ہی نہیں, کاروبار سارے تباہ ہو گئے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جو انہوں نے بات کی ہے کہ کچھ ایسے بچے بھی ہیں جو کہ موٹر سائیکل کی دکان پہ موٹر سائیکل ٹھیک کر رہے ہیں, ان کو دیکھ کے یقین کریں رونا آ جاتا ہے.
ٹھیک ہے، اتنے چھوٹے کہ ان کو دیکھ کے یہ لگتا ہے یار کہ اس کو تو ایک پھولوں کی سیج پہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، کہنے کا مطلب یہ کہ ہمارے ملک کے اندر جب یہ حالات ہوں گے، گورنمنٹ جب دیکھے گی نہیں کسی کو، ٹھیک ہے، گورنمنٹ ان کو پکڑے نا، ان کو کہے کہ یہ بچہ کیوں بھیک مانگ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ بچہ کیوں کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے، اس مکینک کو پکڑ کے جیل میں بند کرے، اسے بتائے کیوں کر رہے ہیں. وہ یہ کہے گا کہ اس کے والدین نے کہا ہے جی اس کو آپ یہاں پہ رکھیں. شاید صاحب ایک کالر ہیں، کالر کے بعد آپ کی بات کو ہم کمپلیٹ کرتے ہیں. یایا صاحب ہمارے ساتھ ہیں جی کراچی سے. السلام علیکم یایا صاحب. وعلیکم السلام، آپ کو بھی اور تمام معزز مہمانوں کو سلام ہو. دیکھیں ابھی یہ جو موضوع آپ کا چل رہا ہے سماجی شعور جو ہے نا، وہ ہماری تعلیم تو خیر بہت سرکل میں ہونے لگی ہے، تعلیم لوگ ڈگریاں بھی لینے لگے، لیکن شعور نام کی چیز ہمارے یہاں ختم ہوتی جا رہی ہے. سماجی شعور جو ہے نا جب تک نہیں ہوگا اس تعلیم کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہم کہتے ہیں نا کہ تعلیم آپ کو آپ کے ریفائن کرتی ہے، لیکن انفارچونیٹلی جب ہم ٹریفک میں نکلتے ہیں، میں اور آپ جب نکلتے ہیں، اور جو بیہیویئر ہوتا ہے پڑھے لکھے جاہل کا سب برابر ہوتا ہے، تو یہ بڑا ایک فرق ہے. دوسری بات ہے کہ دیکھیں بات یہ کہ ہمیں ہمارے معاشرے میں جو پرابلم ہے نا، ابھی جیسے آپ کے گیسٹ بیٹھے میں ان کا کوئی نہ کوئی تعلق ہے تعلیم سے یا کسی ایسے شعبے سے. ہمارے یہاں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جو شعور دینے والے لوگ ہیں نا خود بے شعوری ہوتے ہیں، ان کو خود اتنا شعور نہیں ہوتا کہ ہمیں شعور دکھا رہے ہیں. کسی بھی سبجیکٹ کو پڑھانے کے لیے، کسی کو پڑھانے کے لیے اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ اس کا اہل آدمی تو رکھے نا. جب وہ اہل بندہ ہی نہیں ہوگا، اب میں ایک بات آپ کو معذرت کے ساتھ، آپ کے چینل پہ تو چیزیں نہیں ہوتی، لیکن ایک بندہ بیٹھا ہے دانشور، اس کے ساتھ جگت باز بیٹھے میں، جو اس کی باتیں ہیں نا وہ اس کی ویلیو نہیں رہتی. اگر آپ نے کسی سیریس گفتگو کے اندر آپ اس طرح کا مزہ لے آئیں جس کے اندر بھانڈ لوگ بیٹھے ہوں، تو یہ شعور کی کمی دور کرنے کے لیے جبھی تو ہمارے اچھے دانشور ادیب نہیں پیدا ہو رہے نا. ہم صرف ڈگریاں بانٹ رہے ہیں، بچوں کو ایک گریڈر بنا رہے ہیں، لیکن شعور حاصل کرنے کے لیے ان لوگوں کی ضرورت ہے واقعی جن کے پاس شعور ہے. بہت شکریہ یہ صاحب، بہت شکریہ. یقیناً بہت ہی اہم پہلو کی طرف، اہم پوائنٹ کی طرف آپ نے اشارہ دلوایا. ہم اس کی جانب آ رہے تھے کہ ہم والدین کی بات کرتے ہیں، ہم ٹیچرز کی بات کرتے ہیں، علماء کرام کی بات کرتے ہیں، تعلیمی اداروں کی بات کرتے ہیں جہاں پہ بچے کی تربیت ہونی ہے. کیا اس جگہ پہ جو لوگ موجود ہیں وہ کتنے تربیت یافتہ ہیں، ان کو کتنا شعور ہے، کتنی آگاہی، کتنی اویئرنیس ہے، اسی کی جانب ہم آ رہے ہیں اور اسی پہ ہم ان ڈیٹیل بات کرتے ہیں. جی شاہد صاحب. جی میں بات کر رہا تھا کہ جب بچے کہیں پہ کام کر رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے بھیک مانگ رہے ہیں، تو انہیں پکڑ کے میرے خیال میں الگ کر دینا چاہیے، اور پھر ان والدین کو پکڑنا چاہیے، پھر جو ان کو کام کروا رہے ہیں اس کو پکڑنا چاہیے. ہم نے کبھی ایسا نہیں دیکھا ہے. ایسے وہی دیکھیں نا، ہم قانون کی پاسداری نہیں کر رہے، ہم قوانین کو مانتے ہیں، لاء موجود ہیں، قوانین موجود ہیں، لیکن وہی پیپرز کی حد تک کتابوں میں بند ہے. اور اکثر آپ نے دیکھا ہوگا اخبارات میں لکھا آتا ہے جی کہ اگر چھوٹے بچوں سے کوئی کام کروائے گا تو ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. سارے بچے کام کر رہے ہیں، عملاً نہیں ہے، عملاً سارے کام کر رہے ہیں، اور اس کو کوئی نہیں پکڑ رہا، کوئی حکومت جو ہے ان کو نہیں پکڑ رہی. ٹھیک ہے، حکومت یہ چاہتی ہے یار کہ یہ بچے کہیں نہ کہیں سے روزگار کمائیں، اپنے والدین کو دیں تاکہ ہمارے اوپر بوجھ نہ آئے. تو کہنے کا مطلب یہ کہ ہمیں اس پہ بہت زیادہ سوچ و بچار کی ضرورت ہے کہ ہمیں ان بچوں کو ایک کیا کہتے ہیں دھمکی لگا کے نا والدین کو اور ان سے الگ کرنا چاہیے، ان کو اسکولوں میں بٹھانا چاہیے. اور جب ہم اسکولوں کی بات کرتے ہیں، اگر سرکاری اسکولوں میں بھی جائیں آپ یقین کریں وہاں پہ جنریٹر تک نہیں ہے، یو پی ایس تک نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ چیک کر کے دیکھ لیں. ٹھیک ہے، اگر 10 گھنٹے لائٹ جاتی ہے تو بچے اسی گرمی میں بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اگر پنجاب میں جائیں تو بہت ہی برے حالات ہیں، لیکن یہاں بھی اگر آپ پوٹھوہار کی بات کریں تب بھی آپ چیک کر کے دیکھ لیں. میرا نہیں خیال کہ یہاں لائٹ جاتی ہے وہاں پہ کوئی یو پی ایس ہو یا ان کو جنریٹر ہو. تو یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ کس کی ذمہ داری؟ ٹھیک ہے، جب حکومت یہ کام نہیں کرے گی تو میرے خیال میں پھر وہ تعلیم، وہ شعور، وہ سارا ختم ہوتا چلا جائے گا. بالکل. شاہد جمیل صاحب، جس طرح پروفیسر صاحب نے کہا کہ اس میں ٹیچرز کا بہت اہم رول ہے، بچے کے ساتھ پرسنلی وہ انٹریکٹ کرے، پرسنلی وہ بچے کی جانے، اس کے مسئلے مسائل پرابلمس کیا. لیکن اس کے ساتھ سے میں جاننا چاہوں گی کہ 7 سے 8 گھنٹے یا 6 گھنٹے بچہ اسکول، کالج، یونیورسٹی میں رہتا ہے، اس کے بعد اس گھر میں والدین کے ساتھ رہتا ہے، تو یہاں میں والدین کی جو ذمہ داری یا اہم رول ہے اس پہ آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ان کا کیا کردار ہے. میرے خیال میں بچہ جب گھر جائے تو اسے 1-8 گھنٹہ ریسٹ کرنا چاہیے، اور اس کے بعد والدین کو چاہیے کہ اسے زبردستی اپنے بستر سے اٹھائیں اور اسے کہیں جی اپنے اسکول کا کام کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے پاس والدین بیٹھیں، انہیں بتائیں کہ ہمارے جو بڑے تھے ہمیں کیا سکھاتے تھے، آپ وہ سیکھیں. ٹھیک ہے، ایک تو شعور بھی آ جائے گا اور تعلیم کے اندر نا وہ گھس جائیں گے بچے. ٹھیک ہے، ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے جی کہ جب تک بچہ سوتا رہتا ہے
तब तक वालिदैन उसको जगाते नहीं हैं। आप यकीन अच्छा सो रहा है, डिस्टर्ब नहीं करेगा, तंग नहीं नहीं करना। करेगा। आप सुबह देख लें, ठीक है, बहुत सारे वालिदैन हैं माशाल्लाह हैं अभी भी, वो एक आवाज़ लगाते हैं बच्चे उठ जाते हैं। ऐसे लेकिन मैं समझता हूँ कि मेरे ख्याल में 90% ऐसे बच्चे हैं जो कि नहीं उठते हैं, और जब स्कूल आते हैं तो उनकी कंघी तक नहीं हुई होती, ठीक है, बाल बिखरे हुए होते हैं, ठीक है। जब पूछते हैं क्या खा के आए हो, कहते नहीं टाइम नहीं था, अच्छा, तो जल्दी जल्दी स्कूल आ गया हूँ। तो वो ताहिर साहब वाली बात कि जब बच्चा खा पी के नहीं आएगा स्कूल तो वो क्या पढ़ेगा, उसे शऊर क्या आएगा। ऐसे। और दूसरी बड़ी तो बात मैं आपको बताऊं कि होगा तो वो किस तरह तालीम हासिल हाँ जी, और फिर इस मुल्क के अंदर जो गुर्बत का निज़ाम चल पड़ा है ना अब इन हालात में, मैं समझता हूँ कि वो भी शऊर से लोगों को आगे पीछे कर रहे हैं। कोविड के बाद अब ये जो ये आ दोबारा गया, नबी सैलाबी करीम सूरत सल्लल्लाहु हाल अलैहि की वसल्लम का वजह से फरमान इतना है, बड़ा मफहूम disaster। बता रहा हूँ कि मुझे डर है कि गुर्बत की वजह से लोग अपनी औलादों को कत्ल ना करना शुरू कर दें, और आप देख लें क्या हो रहा है। ऐसा हो रहा है, बिल्कुल ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है। ठीक है। यानी गुर्बत एक ऐसी चीज़ है जो कि शऊर तक छीन लेती है, हाय हाय। ठीक है। आप बताएं मुझे कि इतने इतने लायक बच्चे मैंने खुद देखे हैं जो इतने लायक थे, आज वो नहीं पढ़ रहे हैं। वो इसलिए नहीं पढ़ रहे हैं कि उनके पास है ही कुछ नहीं, कोई रिसोर्सेज नहीं, अगर उन्हें कोई स्कूल वाला फ्री देता है ना एजुकेशन, तो उनके पास जूते नहीं है, उनके पास यूनिफॉर्म नहीं है, वो क्या करें, ठीक है। बच्चे बैठे खा रहे होते हैं रिसेस के टाइम कुछ, वो उनका मुंह देख रहे होते हैं। आप यकीन करें उन्हें देख के रोना आ जाता है, ठीक है। मैं ये समझता हूँ कि इस मुल्क के अंदर हुकूमतों को कुछ होश के नाखुन लेने होंगे, उन्हें सारे निज़ाम को बेहतर करना होगा। खुदा का वास्ता है कि हम सब ने मर जाना है, ऐसे ही, ठीक है। आप लोग भी मर जाओगे तो क्या छोड़ के जाना है यहाँ पे। तो कुछ ऐसा करें कि अपनी सारी दौलत जितनी भी है कुछ अपने पास रखे, कुछ मुल्क पाकिस्तान को डोनेट कर दें। ऐसे आप यकीन करें कि इस्लाम भी तो ये कहता है ना, जो आपकी जरूरत से ज्यादा आपके पास है वो लौटा दो, बल्कि लौटा दो, यानी कि वो आपकी है ही नहीं। बिल्कुल। आप यकीन करें कि 1-1 करोड़ रुपया अगर हमारे सियासतदान सारे मिल के देना तो हमारा सारा कर्जा खत्म हो जाएगा। तो 1 करोड़ से उन्हें क्या बनता है, कुछ भी नहीं मिलेगा, उनको मसला ही कोई नहीं है, ठीक है। उनका तो कुछ भी नहीं जाएगा 1 करोड़ से, लेकिन नहीं, आवाम का बहुत कुछ संवर जाएगा जी, सब कुछ संवर जाएगा। हमारे जो डोनेशन आ रहे हैं इनके हवाले से अब देख लें क्या हो रहा है, ठीक है। ऐसे ये भी तो देखिए ना, ये भी तो तालीम है ना कि हमारे अंदर तालीम है लेकिन तरबियत नहीं है, एहसास नहीं है, एथिक्स, इखलाकियात वो खत्म हो। और फिर आप देखें कि कितने पढ़े लिखे लोग, कितने PhDs किस्म के लोग जो है ना वो क्या कत्लो गारत कर रहे हैं अपने घर के अंदर। बिल्कुल, आप देख लें, वो भी तो पढ़े लिखे हैं, वो भी तो पढ़े लिखे, लेकिन वो अपने वालिदैन को देख के सारा कुछ कर रहे हैं, ठीक है। अगर उनके वालिद अपनी उसकी माँ के साथ जो कुछ करता था वो देख रहे होते थे, जैसे उन्होंने कहा कि बच्चा उनको देख रहा होता है, ठीक है। अगर बच्चा उसको देख रहा होता है आप उसे जितना मर्जी लेक्चर दें, वो तो वही करेगा जो आप घर में कर रहे हैं। आप ऊंचा बोलेंगे बच्चा ऊंचा बोलेगा, आप धीमा बोलेंगे बच्चा धीमा बोलेगा, बिल्कुल। ये तो कहने का मतलब ये है कि हम जो कुछ करेंगे हमारे बच्चे वही कुछ करेंगे। बिल्कुल। शाहिद जमील मन्हास साहब, यकीनन जहाँ पे अदल इंसाफ ना हो, जहाँ पे चोरी डकैती हक तलफी की ये तमाम चीज़ें आम हो जाए, अखलाकियात की जहाँ तालीमात कम हो जाए, उस मुआशरे से हम क्या तवक्कुआत देखें। अगर अदल इंसाफ नहीं है तो मेरे ख्याल में लोग तालीम से भी दूर हो जाएंगे। वही बात है ना, वो तालीम पे एक बोझ ही नजर आएगा। हाँ, उन्हें बोझ नजर आएगा। वो ये समझेंगे कि हम पढ़ लिख कर क्या करेंगे, हमारे साथ क्या होगा, ठीक है। जो मैट्रिक पास है वो इस मुल्क का MP है, MNA बना हुआ है, ठीक है। और जो मास्टर डिग्री होल्डर हैं, PhDs हैं, वो उनके नीचे खड़े हैं। तो कहने का मतलब ये है कि कोई ऐसे कवानीन बनाए जाएं कि जिसकी बिना पे कुछ ऐसा तो हो यार कि कोई ऐसा बंदा आपके ऊपर खड़ा हो वाकई जो डिजर्व करता हो, ये भी अदल इंसाफ है, ठीक है। लेकिन नहीं, अदल इंसाफ बनाने वाले हैं कौन, वही जो अनपढ़ हैं, ठीक है। आप देख लें, एक फैसला सुप्रीम कोर्ट से कुछ और आता है, हाई कोर्ट से कुछ और आता है, जो सामने, तो वहाँ पे हमारा फिर आज का बच्चा या आज का नौजवान क्या सीख रहा है, वो इंतशार ही सीख रहा है, बदअमनी सीख रहा है, बदअखलाकी सीख रहा है। वो देख रहा है ना कि जैसे ही किसी के साथ अच्छा होता है और वो अच्छा बंदा है, उसके साथ अच्छा हो रहा है, अगले दिन पता चलता है उसके साथ बुरा हो गया, तो वो क्या सोचेगा, क्या सोचेगा भाई, अच्छा क्या सोचेगा कि मैं अच्छा बनूं या बुरा बनूं, यकीनन, ठीक है। अगर उसने अगली दुनिया देखनी है, इससे आगे वाली दुनिया, वो तो अच्छा हो जाएगा। लेकिन यहाँ कितने लोग ऐसे हैं जो अगली दुनिया देख रहे हैं, सबको अपने पैसों की पड़ी हुई है, तो फिर यही सोचेगा यार कि ठीक है मैं थोड़ा सा बुरा ही हो जाऊं। तो कहने का मतलब ये है कि ये कोई तरबियत ऐसी होनी चाहिए हमारी कि हमारे जो ऊपर वाले हैं कुछ ऐसा कुछ करें कि नीचे वाले भी उसको देख के वो पकड़, लेकिन नहीं, ऐसा है ही नहीं, ऐसा नहीं हो रहा, बिल्कुल।
اور پھر ایسا اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ ہمارے ملک کے اندر نہ تو عدل و انصاف ہے، نہ تعلیم جو ہے وہ اس طرح کی ہے، اور نہ ہی ہمارے جو حکمران ہیں وہ ان کو ہمارے عوام کی فکر ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اپنے اس کے اندر لگے ہوئے ہیں. دیکھیں ایک دن فیصلہ کچھ اور آتا ہے، اگلے دن کچھ اور آ جاتا ہے، بالکل یہ بات. ٹھیک ہے. اس کو دیکھ کے ہمارے جو چھوٹے بچے ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کالج اسکول کے بچے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، پھر پیرنٹس بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں اور سوچ رہے ہوتے ہیں یار کہ کل کیا ہوا تھا اور آج کیا ہوا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شعور تبھی ڈیولپ ہوگا کہ جب تک ہمارے ملک کے اندر عدل و انصاف نہیں ہوگا. بالکل. جی شاہد جمیل منہاس صاحب، اس وقت اگر میں تھوڑی سی میڈیا کی، سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا کی بھی بات کروں، یہ بھی اس نے بھی کافی آسانیاں جہاں پیدا کی ہے، وہاں میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اگر شعور کے حوالے سے بات کریں، بچے کی تربیت کے، اخلاقیات کے حوالے سے بات کریں، تو کس طرح سے یہ اپنے رول پلے کر رہا ہے؟ سوشل میڈیا میرے خیال میں اچھی تربیت بھی دے رہا ہے، ٹھیک ہے. لوگ صبح اٹھ کے تلاوت بھی سن لیتے ہیں، ٹھیک ہے، سوشل میڈیا پہ اچھی باتیں بھی سن لیتے ہیں، لیکن اس کا تناسب یہ ہے کہ جیسے آٹے میں نمک کے برابر ہو، ٹھیک ہے. تو لوگ جو ہیں برائی کی طرف زیادہ جا رہے ہیں، ٹھیک ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اگر ہم کوئی عام سا ڈرامہ بھی دیکھ رہے ہیں، یار وہ ڈرامہ تو دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر کوئی برائی نہیں ہے، لیکن اچھائی بھی تو نہیں ہے نا. ہمیں میرے خیال میں کچھ ایسا کچھ کرنا چاہیے، ایسا کچھ دیکھنا چاہیے کہ جس سے ہماری تربیت ہو، ہمیں شعور ملے، وہ ہم نہیں دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور آپ یقین کریں کہ اب تو ڈرامے دیکھنے بھی لوگوں نے چھوڑ دیے ہیں. اب وہ سوشل میڈیا ایسا آ گیا ہے کہ موبائل سے ان کی نظریں نہیں ہٹتی، اور پتہ چلتا ہے کہ 25 سال کی عمر میں بچے کی نظر ہے وہ فارغ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے. کہنے کا مطلب یہ کہ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم سوشل میڈیا کے ذریعے کچھ ایسا بین لگائیں کچھ چیزوں پہ کہ جو ہے وہ بند ہو جائیں، اور پھر ہم اچھائی کی طرف آئیں. لیکن چونکہ ہمارے اوپر بیرونی قوتیں اس قدر وہ جمی ہوئی ہیں کہ ہمیں وہ اس طرف جانے نہیں دیتی، ٹھیک ہے. وہ کام جو ہم کر رہے ہیں وہ خود نہیں کر رہے ہیں، بالکل، ٹھیک ہے. ہمارے ہاتھوں میں موبائل انہوں نے دے دیا ہے اور ہم موبائل پہ لگے ہوئے ہیں، اور وہ اپنا موبائل گھر رکھ کے جاتے ہیں اور شام کو آ کے موبائل دیکھتے ہیں، بالکل، ٹھیک ہے. یا پھر سائلنس پہ لگا کے اپنے ٹیبل کے اوپر رکھ دیتے ہیں، ہر گھنٹے کے بعد آ کے دیکھتے ہیں کوئی کال آئی ہے یا نہیں آئی ہے، ٹھیک ہے. ہمیں انہوں نے ایسے چکر میں بسا دیا کہ ہم کچھ کر بھی نہیں سکتے. تو کہنے کا مطلب یہ کہ سوشل میڈیا جو ہے، یہ جو ہمارا میڈیا ہے، جتنے چینلز ہیں، یہ بھی ان کو بھی چاہیے کہ میرے خیال میں کچھ ایسا کام کریں، کچھ ایسا پروگرام رکھیں جیسے آپ رکھ رہے ہیں. میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا مارننگ شو ہوگا کہ جس کے اندر اس طرح کے ایونٹس جو آتے ہوں گے جیسے آپ رکھتی ہیں. میں میرے خیال میں 2-4 سال پہلے بھی آیا تھا، تیسری دفعہ یہاں پہ آیا ہوں. مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے یہاں پہ آ کے کہ ہم لوگوں کی تربیت کر رہے ہیں یہاں بیٹھ کے، ٹھیک ہے. ہم اپنا کام کر رہے ہیں اور اللہ دیکھ رہا ہے، آپ کو بھی ہمیں بھی. انشاءاللہ ہم اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہمیں اس کا حصہ بھی ضرور دے گا. یقیناً. شاہد جمیل منہاس صاحب، واقعی چیخنے چلانے سے، اپنی فرسٹریشن بچے پہ نکالنے سے وہ پرابلم حل تو نہیں ہوگی، لیکن آپ کا بچہ مزید مشکلات میں گھر سکتا ہے. تو وہ ایک جو خوابوں کی دنیا ہم نے کریٹ کر رکھی ہے، یقیناً اب اس سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے، اور تعلیم ہمیں اس خواب سے باہر نکلنے کا ہی ایک نام ہے کہ ہمیں وہ حقیقت میں لے کر آتی ہے. حقیقی خوشی کیا ہو سکتی ہے، حقیقی کامیابی کیا ہو سکتی ہے، تو یقیناً ہمیں یہ سیکھنا ہے. اچھا، ایسا ہے کہ اس سارے پروگرام کے درمیان میں ہم نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں اور بڑے حربے آزما چکے ہیں، اور انشاءاللہ وہ کرامت ثابت بھی ہوں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو رویہ ہے نا، جو آپ کا لہجہ ہے، اسے دھیما ہونا چاہیے. بالکل، ٹھیک ہے. آپ ہمیشہ جس سے بھی بات کریں دھیمے لہجے میں بات کریں، شعور خود بخود آتا جائے گا. وہ کہتے ہیں نا، جو اعلیٰ ظرف ہوتے ہیں ہمیشہ جھک کے ملتے ہیں. ویری ٹرو. جو اعلیٰ ظرف ہوتے ہیں ہمیشہ جھک کے ملتے ہیں. سراہی سر نگوں ہو کر بھرا کرتی ہے پیمانہ. جب تک آپ سراہی کو نیچے نہیں کریں گے اس کے اندر پانی نہیں آئے گا. میرے خیال میں ہمیں بہت سارے جو ہے طریقہ کار استعمال کرنے ہوں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں عاجز ہونا پڑے گا اپنے بچوں کے سامنے، اپنے والدین کے سامنے، ٹیچر کو اپنے اسٹوڈنٹ کے سامنے، اور اسٹوڈنٹس کو اپنے ٹیچر کے سامنے. اگر یہ حربے ہم سارے استعمال کر لیں اور پھر عاجزی ہمارے اندر آ جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے مسائل جو ہیں. اچھا ارشاد صاحب، یہ ہمیں پتہ ساری چیزوں کا ہے کہ کہاں پہ صحیح ہو رہا ہے، کہاں پہ غلط ہو رہا ہے، ہم جو کر رہے ہیں وہ کتنا درست ہے، کتنا غلط ہے، ہم سب چیزوں کو جانتے ہیں، لیکن عمل کرنے میں کہیں نہ کہیں لاپرواہی یا دیری کر دیتے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ ایسا کیوں؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے پروفیسر صاحب بھی بات کر رہے تھے، انہوں نے بھی بات کی، آپ نے بھی کی، کہ جب ہمارے پاکستانیوں کو ڈنڈا پڑتا ہے نا تو پھر وہ سیدھے ہوتے ہیں. یہ ڈنڈے کی زبان سمجھتے ہیں. جی بالکل، بایا جا کے بالکل سیدھے ہو جاتے ہیں، اور ادھر آ کے پھر وہی ہو جاتے ہیں. پھر وہ انہوں نے کہا کینٹ کے ایریا میں جب داخل ہوتے ہیں تو پھر سیدھے ہو جاتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں
ابھی بھی تھوڑا سا نا دھونس کی ضرورت ہے، اور ہمیں ہمارے اوپر تھوڑا سا ڈنڈا ہونا چاہیے تاکہ ہم سلجھیں، اور یہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ بالکل ایسی قانون موجود ہیں تو قانون ہمارے اوپر سختی کر سکتا ہے، اگر ہم کوئی رول بریک کر رہے ہیں، جو قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں تو قانون سزا دینے کا وہ حقدار ہے، لیکن ہم وہاں پہ اپنے ڈیزگنیشن کو سامنے لے آتے ہیں کہ میں تو بہت بڑا آفیسر ہوں، یا میرے چاچا ماما تایا جو ہے وہ بہت بڑا آفیسر ہیں تو آپ مجھے سزا نہیں دے سکتے۔ بالکل ایسے ہی ہے کہ جب آپ جا رہے ہوتے ہیں، کوئی آتا ہے آپ کا وہ جہاں سے وہ آپ کو گاڑی لے کے جا رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کو جو پرچی کاٹ کے دیتے ہیں، پیسے لیتے ہیں، تو اگر آپ کے گاڑی کے آگے کوئی گرین کلر کا کچھ لگا ہوا ہے تو وہ جناب سے کہتا ہے دیکھو آگے کیا لکھا ہوا ہے، یار تمہارے اوپر نہیں ہے لاگو، یہ ہم اپنی باری تک کا انتظار نہیں کرتے۔ ٹھیک ہے، تو جہاں پہ یہ ماحول ہوگا وہاں پر میرے خیال میں وہی بات جو میں نے تھوڑی دیر پہلے کی۔ جی شاہد جمیل منہاس صاحب، آپ کیا پیغام دیں گے ہمارے ناظرین؟ میں تو یہی پیغام دوں گا جی کہ بچوں کو ٹائم پہ صبح اٹھائیں، نماز پڑھائیں، اس کے بعد اسکول لے کر جائیں، اس کے بعد واپسی پہ بھی ٹائم پر لے کر آئیں، اس کے بعد ان کو کہیں تھوڑا آرام کریں، اس کے بعد انہیں پڑھائیں، پڑھانے کے بعد رات کا ایک ٹائم مقرر کر دیں کہ اس کے بعد آپ نے سونا نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے جاگنا نہیں ہے، صحیح، یعنی کہ سو جانا ہے، سو جانا ہے آپ نے، اور پھر صبح کا وہی ٹائم جو طے شدہ ہو، ہر چیز کا ایک ٹائم ٹیبل، جب تک وقت کی پابندی نہیں ہوگی تب تک نہ تو شعور آئے گا نہ ہی تعلیم آئے گی، اور میرے خیال میں ہماری قوم کے اندر یہی المیہ ہے کہ ہم پتہ نہیں چلتا کب سوتے ہیں کب اٹھتے ہیں۔ وہی بات ہے جو قدرت کا نظام ہے کہ دن کام کے لیے رات آرام کے لیے، اللہ تعالیٰ نے دیکھا نا ہم نے دن آرام کے لیے رکھ دیا ہے اور جو رات ہے وہ کام کے لیے۔ جی بالکل، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جیسی رات کا وقت آتا ہے نا تو اندھیرا کر دیتا ہے، وہ بالکل اندھیرا اس لیے نظام کو دیکھ لیں، ہاں اندھیرا اس لیے کرتا ہے تاکہ آپ کو کچھ نظر نہ آئے اور سو جائیں۔ ہم رات کو جاگتے ہیں اور صبح جو ہے وہ سو جاتے ہیں، تو میرے خیال میں ہماری اس تباہی کا جو ہے سب سے بڑا جو المیہ ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں وقت کی پابندی جو ہے نا وہ نہیں کی۔ جی بہت ہی خوبصورت بات شاہد جمیل منہاس صاحب آپ کا، پروفیسر ڈاکٹر ندرت نذیر صاحب آپ کا، پروفیسر ڈاکٹر طاہر صاحب آپ کا، آپ تینوں مہمانوں نے ہمیں وقت دیا، بہت شکریہ ادا کرتے ہیں ہم آپ کا۔ یقیناً ناظرین بڑی مؤثر ڈسکشن رہی، اور وہی بات کہ ہم تمام تر جو سلوشنز ہیں وہ ہم جانتے ہیں لیکن کہیں نہ کہیں ہم نظر انداز کر دیتے ہیں، یا کہیں نہ کہیں وہ جو ہم اسٹیٹس کانشیس ہو جاتے ہیں، لوگ کیا کہیں گے اگر میں نے جھک کے سلام کیا، اگر میں نے پولائٹ وے میں ڈسکشن کی تو لوگ مجھے ویلیو نہیں دیں گے، میرا ریگارڈ نہیں کریں گے، میرا جو مقام جو مرتبہ ہے وہ جو عزت ہے وہ کہیں کم ہو جائے گی۔ ایسی بات نہیں ہے، اسلام بھی ہمیں کہتا ہے آپ جتنے پیار محبت سے، شفقت سے، نرم دلی سے، جتنا جھک کر آپ چلیں گے آپ کی عزت اس معاشرے میں اور زیادہ بڑھے گی، اور تعلیم بھی ہمیں یہی سکھاتی ہے۔ تو کائنڈلی اس پہ عمل کیجئے، اپنے ارد گرد لوگوں کو بھی اس کی تعلیمات دیجئے، شعور دیجئے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کا بھی بھلا ہو سکے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، ہمیں اجازت دیجئے، کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ایک اور اہم موضوع کے ساتھ۔ اپنا اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔